बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मगरूर दुश्मन का गुरूर अकड़ मिट्टी में मिलाने का अमल। इस नक्श के ऊपर अगर आप रात को जूते मारेंगे तो सुबह तक इंशाअल्लाह दुश्मन माफ़ी मांगने पर मजबूर हो जाएगा। ये बहुत ज़बरदस्त अमल है दुश्मन की अकड़, दुश्मन का गुरूर, तकब्बर ख़त्म करने के लिए। इस अमल के बहुत सारे तरीक़ेकार हैं। आप इस एक अमल को बहुत सारे कामों में इस्तेमाल कर सकते हैं। आप दुश्मन को अपना ग़ुलाम बनाने के लिए, दुश्मन को मजबूर करने के लिए कि वो आपसे माफ़ी मांगे, आपसे सुलह करे, आपके ऊपर झूठे मुकदमात वापस ले, आप ये अमल कर सकते हैं। अपनी बीवी को अपना ग़ुलाम बनाने के लिए बीवी अपने शोहर के ऊपर कर सकती है, वालिदैन अपने बच्चों के लिए कर सकते हैं, रिश्तेदारों की नाराज़गी, महबूब की नाराज़गी, हर उस शख्स की अकड़ ख़त्म करने के लिए जो बिला वजह जज्बाती हो, छोटी छोटी बातों पर गुस्सा करने वाला हो, आपके सामने अकड़ करता हो, गुरूर तकब्बर करता हो, उसका तकब्बर गुरूर ख़त्म करने के लिए यह अमल किया जा सकता है। इस अमल के आपको बहुत सारे फ़ायदे होने वाले हैं। अगर आपके ऊपर किसी ने झूठे मुकदमात किए हुए हों, आपके साथ लड़ाई झगड़ा करता हो, आप लोगों को आपके ख़िलाफ़ भड़काता हो, आपके ख़िलाफ़ दुश्मनी करता हो, बुरी बातें करता हो, आपको ब्लैकमेल करता हो, किसी लड़की को कोई लड़का ब्लैकमेल करता हो, उसकी वीडियो, उसकी तस्वीरें मोबाइल में रखी हुई हों, किसी भी तरीके से अगर कोई ब्लैकमेलिंग करता हो तो उसके लिए भी अमल किया जा सकता है। इस अमल की इतनी ताकत है कि इसके ऊपर आप जब जूते मारेंगे तो महबूब सुबह तक आपसे रब्ता कर लेगा। जैसे जैसे इस नक्श के ऊपर जूता मारते जाएंगे महबूब का दिमाग ठिकाने आता जाएगा। महबूब हो, दुश्मन हो, कोई भी हो, इस अमल की ताकत और बरकत के साथ दुश्मन आपके सामने अकड़ नहीं कर सकेगा। मेरा अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अरसे से ये मामूल में चल रहा है। ये मैंने बहुत सारे मरीज़ों को तवीज़ दिया है। मैं एक छोटा सा वाक़या आपके साथ शेयर करता हूँ। मेरे इलाके में एक लड़का मेरे पास आया। उसने कहा कि जी मेरी बीवी नाराज़ होकर चली गई है, 3 महीने हो गए हैं, हमारी बहुत सख्त लड़ाई है। अब उन्होंने खुला का केस दायर कर दिया है और मुझे नोटिस आ गया है। उसने अदालत में तलाक़ के लिए रुजू कर लिया। जब नोटिस आया तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हुआ। मैंने उसको ये तवीज़ लिख कर दिया। वो जुमे वाले दिन मेरे पास आया और मैंने हफ्ते का टाइम दिया। हफ्ते वाले दिन मैंने उसको ये तवीज़ लिख कर दिया। मैंने उसे कहा कि इसके ऊपर आपने जूते मारने हैं, उसका नाम लेना है। उसने ऐसा ही किया। सुबह शाम इसके ऊपर जूते मारने शुरू कर दिए। अल्लाह गवाह है इस बात का, मैं पूरी ईमानदारी के साथ ये बात कर रहा हूँ कि लड़की ने, उसकी बीवी ने खुद आकर जो बात बयान की है मैं वो आपके साथ शेयर करता हूँ। जब इस तवीज़ के ऊपर वो जूते मारता था तो वहाँ पर उसकी बीवी की हालत ये होती थी कि वो कहती है कि ऐसे लगता था कि मेरे सर के ऊपर कोई हथौड़े मार रहा है। इतनी शदीद दर्द होती थी, एकदम से जैसे बहुत ज़्यादा वज़न मेरे सर के ऊपर किसी ने रख दिया हो, ज़ोर से मारा हो। और मेरा दिल ये करता था कि मैं यहाँ से अपने घर से भागकर अपने शोहर के घर चली जाऊँ। उसने सुबह शाम इसके ऊपर जूते मारे और रिज़ल्ट ये निकला कि दूसरे दिन तकरीबन शाम 4 बजे वो अपनी सब्ज़ी की दुकान पर था। जब वो मगरिब के टाइम घर आया तो उसकी बीवी उसके घर में मौजूद थी। वो देखकर हैरान हो गया। उसने फ़ौरन मुझे फ़ोन किया और सारी सूरत हाल बताई। वो थोड़ा सा डर गया। उसको ये लगा कि शायद ये किसी चाल के लिए मेरे घर आई है, हो सकता है कि मेरे ऊपर कोई झूठा मुकदमा ना कर दें या कोई अगवा का या कोई और चक्कर ना हो जाए। लेकिन जब मैं वहाँ पर गया, मैंने सारी सूरत हाल का जायज़ा लिया, उससे बात की तो मुझे अंदाज़ा हो गया। खैर उसने फिर अपने वालिदैन को फ़ोन करके बताया कि मैं अपने शोहर के घर आ चुकी हूँ, तो मैं अब वापस नहीं आऊँगी, मैं अपने शोहर को नहीं छोड़ सकती, मैं अपने बच्चों को नहीं छोड़ सकती। फिर उसके शोहर ने बताया कि ये पीर साहब ने जो तवीज़ दिया था इसकी वजह से तुम आई हो। अल्हम्दुलिल्लाह आज तकरीबन इस बात को 2-2.5 साल का अरसा गुजर गया है। आज तक वो औरत अपने वालिदैन के घर नहीं गई। इस तवीज़ का इतना असर है। और भी बहुत सारे किस्से हैं और भी बहुत सारे ऐसे
تجربات ہیں، لیکن ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ یہ میں نے آپ کو تھوڑا سا اس لیے سنایا ہے کہ اس کی بہت زیادہ طاقت ہے۔ کسی کی بیوی ناراض ہو کر بیٹھ گئی ہو، اس کو واپس بلانے کے لیے اگر کسی کا شوہر اس کو لینے نہ آتا ہو، اس کو اتنا مجبور کرنے کے لیے کہ وہ سب کچھ چھوڑ کر آپ کو لینے کے لیے آ جائے، تو آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ عمل کا طریقہ یہ ہے، آپ ہفتہ یا منگل کے دن ظہر یا مریخ کے ساتھ میں اس عمل کو کریں۔ اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ جی آپ ظہر یا مریخ مشتری زہرہ کے ساتھ بتاتے ہیں، یہ بہت مشکل ہوتی ہے، آپ آسان عمل بتایا کریں۔ ناظرین، میں آپ کو اگر یہ چیزیں نہ بتاؤں تو لوگوں میں اور میرے اندر کوئی فرق نہیں رہے گا۔ اگر میں بھی جھوٹ بولنا شروع کر دوں، آپ کی زندگیوں کے ساتھ کھیلتا رہوں، آپ کو الٹے سیدھے عمل بتاؤں، ایسے طریقہ کار بتاؤں جو حقیقت میں ہوتے ہی نہیں ہیں، آپ کے اوپر شدید رجت ہوگی، آپ کو نقصان ہوگا، میں آخرت میں آپ کا جواب دوں گا، میں آپ کا گناہگار ہو جاؤں گا۔ میں کسی کی زندگی خراب نہیں کر سکتا۔ جو میرے تجربے میں ہے، جو ہمارے خاندان سے مجرب اور آزمودہ میرے پاس علم ہے، میں آپ کے ساتھ وہ شیئر کرتا ہوں۔ اس پر آپ عمل کریں یا نہ کریں، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں آپ لوگوں کے لیے بہت اچھے مجرب اور طریقہ کار سے عمل بتاتا ہوں تاکہ آپ کو فائدہ ہو۔ اصل طریقہ کار عملیات کا یہی ہوتا ہے کہ محبت کے عمل مشتری زہرہ کے ساتھ میں، نفرت، جدائی، طلاق کے عمل ظہر یا مریخ کے ساتھ میں اثر کرتے ہیں۔ جیسے جمعے کا دن ہے، مثال کے طور پر جمعے کا دن ہے، ہم جمعے کی نماز پڑھتے ہیں۔ اگر ہم ہفتے کو جمعے کی نماز پڑھیں تو ہماری نماز نہیں ہوگی۔ جو طریقہ کار ہوتا ہے، اب فجر کی نماز ہم عشاء کے وقت نہیں پڑھ سکتے، عشاء کی نماز ہم فجر کے بعد نہیں پڑھ سکتے۔ ہر ایک چیز کا طریقہ کار ہوتا ہے، بغیر طریقے کے کوئی بھی کام نہیں ہوتا۔ ظہر اور مریخ کے ساتھ ایسے ہے جیسے ہم چاند کی تاریخوں کے حساب سے چلتے ہیں کہ چاند کی آج پہلی تاریخ ہے، 10 تاریخ کو حج ہوگی، عید ہوگی، آج چاند نکل آیا ہے، کل روزہ ہے، آج چاند نکل آیا ہے، کل عید ہے، تو ہم اپنی مرضی سے اس کو آگے پیچھے نہیں کر سکتے۔ تو یہ ظہر اور مریخ کی ساتھ ہوتی ہے، یہ دشمنی کے لیے، تباہی کے لیے، یوں سمجھ لیں یہ جو ستارے ہوتے ہیں ظہر اور مریخ کے، یہ دشمنی اور بربادی کے لیے ہوتے ہیں، بہت غصے والے ہوتے ہیں، جذباتی ہوتے ہیں۔ یہ وقت جو ہے انتہائی یوں سمجھ لیں کہ سب سے زیادہ غصے والا، لڑائی جھگڑے والا یہ وقت ہوتا ہے۔ اس کے اندر اگر کوئی کام کیا جائے تو زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ یعنی ایک شخص کو بہت زیادہ غصہ آ رہا ہو، آپ اس کو تھوڑا سا اور غصہ دلا دیں تو اس کا آپ دیکھیں کہ کتنا نقصان ہوگا۔ اب ایک شخص کسی سے نفرت کر رہا ہو، غصے میں گالی گلوچ کر رہا ہو، اور آپ اسے کوئی محبت کی بات کر دیں تو آپ کی بات کا اس کے اوپر اثر نہیں ہوگا، اگر ہوگا بھی تو بہت ہی کم ہوگا، اس کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوگا، کیونکہ وہ تو پہلے ہی غصے والا ہے۔ اگر دو شخص آپس میں لڑائی جھگڑا کر رہے ہوں، آپ ان کو جتنی بھی پیار کی باتیں بتائیں، حدیثیں سنائیں، وہ ایک دفعہ لڑائی کر کے ہی ہٹیں گے۔ تو یہ جو ظہر اور مریخ کی ساتھ ہوتی ہے، یہ غصے والی، جذباتی اور بہت آتشی ہوتی ہے۔ اس دوران اگر آپ اس میں اپنے دشمن کا اور کوئی سخت عمل کرتے ہیں تو فوراً اس کا نتیجہ نکلتا ہے۔ محبت کی ساتھوں میں محبت کا نتیجہ نکلتا ہے۔ اس کے لیے پلے اسٹور پہ ایک ایپ ہے چگاڑیا حساب، آپ وہ ڈاؤن لوڈ کر لیں، یا میرے آپ فیس بک پر مشتری زہرہ ظہر مریخ کی ساتھ کے بارے میں ایک چارٹ ہے جو میں آج اپلوڈ کر دوں گا، آپ وہ دیکھ سکتے ہیں، یا آپ یوٹیوب کی کمیونٹی ٹیب کے اندر بھی وہ دیکھ سکتے ہیں۔ میں اس کا لنک ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا، آپ وہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ بہت آسان طریقہ کار ہوتا ہے۔ آپ ہفتہ اور منگل کے دن ظہر یا مریخ کی ساتھ میں، یا ہفتہ اور منگل کے دن صبح سورج نکلنے کے بعد 1 گھنٹے تک اس نقش کو لکھ کر رکھ لیں۔ نقش کے نیچے لکھیں، بحق اے نقش ہمہ دشمنا تابے دار گردد بھی تابے داری حاضر آیت۔ بس یہاں تک آپ نے لکھنا ہے۔ اس کے اندر محبوب کا یا دشمن کا نام لکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی، صرف آپ کا تصور ہی کافی ہوتا ہے۔ اب آپ صبح سورج نکلتے ہوئے اس کے اوپر اپنے پاؤں کا بایاں جوتا 5 مرتبہ زور سے ماریں، دشمن کا نام لیں یا محبوب کا، کہ اگر آپ نے شام تک مجھ سے رابطہ نہیں کیا میں تمہیں ایسے ہی جوتے ماروں گا۔ زور سے ایک جوتا ماریں، پھر دہرائیں، پھر جوتا ماریں،
تصور کریں کہ آپ اس کے سر کے اوپر جوتا مار رہے ہیں۔ مارنے کے بعد اپنا کوئی پرانا استعمال کیا ہوا جوتا اس کے اوپر رکھیں اور اس تعویذ کو کمرے میں کسی اندھیری جگہ کسی کونے میں رکھ دیں۔ بہتر ہے کہ نیچے آپ ایک اینٹ رکھیں، اس کے اوپر نقش رکھیں، پھر اس کے اوپر ایک اینٹ رکھ دیں، اوپر اپنا جوتا رکھ دیں اور یہ کہیں کہ میں تمہارے سر کے اوپر یا تمہارے سروں کے اوپر اپنا جوتا رکھ رہا ہوں۔ مغرب کے بعد، غروب آفتاب کے بعد پھر اس تعویذ کو نکالیں، پھر 5 جوتے ماریں اور یہ کہیں اگر صبح تک رابطہ نہ کیا میں تمہیں پھر ایسے ہی جوتے ماروں گا۔ بس آپ 3 دن کر لیں، انشاءاللہ بڑے سے بڑا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ یہ بہت زبردست ہے، اس کی میں نے بہت تعریف کی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ اس کو پورے یقین کے ساتھ، کامل توجہ کے ساتھ کریں گے اور اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں گے اور اپنی پریشانیاں ختم کر لیں گے اللہ کے حکم سے انشاءاللہ۔ اگر کوئی بات سمجھ نہ آئے تو آپ کامنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔